ہی چوتھوں ملاقرو آئے غلام نبی شدی جو سائیں عیاض شاہ جو مقابلو ہو جو میں سائیں عیاض شاہ بل کھڑی ہو لیو محبت فقیر جو لائک کیو سبسکرائب کیو اساں جے آفیشل ٹی وی کے تے جی اساں جے ویڈیو جی ہر پہری نوٹیفیکیشن تواں دے جلد کھا جلد پہنچی سکے ملاکڑا ٹی وی سبسکرائب کرن نہ وساریندا ہے لائک کرن نہ وساریندا ہے ڈسن نہ وساریندا میر حسن سولنگی سان گڈ السلام علیکم ویور تواں جو پنجو مہمان میر حسن سولنگی ہے اساں جے موجود ہوں حضرت محبت فقیر کے درگاہ تے موجود ہیں میلو تاں کے دکھاندا ہے حضرت محبت فقیر جو اساں جا نورانی سرکار تے موجود ہیں بلوچستان میں ٹے ملاکڑا نورانی سرکار جا تھندا ہے چوتھوں ملاکڑو محبت فقیر جو محبتی ملاکڑو تھندا ہے جو ملاکڑے جو صورتحال ہوں تو شیئر کردا سی ہاں اساں ملاکڑے طرف ہلدا سی محبتی ملاکڑو محبت فقیر جو جو ہر سال تھندا ہے اساں سان گڈ سیٹھن جے کے درگاہ جا خدمتگار تمام بہترین طریقے سے خدمت کرنا ہے ملن دے انعاموں رکھنا ملن کے الہی بھائندا درگاہ تے کم کار بھی کافی سارا کرائندا وڈی مہربانی سیٹھیوں ہاں اسا ملاکڑے طرف ہلدا سی حاضر مولا سیاسی سماجی پہلوان نوجوان پہلوان کاریگر پہلوان سید ایاز علی شاہ تاڑی لگے شادی جائیں شادی شادی
Oh,
جی ویور اسا موجود ہوں حضرت شاہ بلاول نورانی جی نگری میں موجود ہوں حضرت محبت فقیر رحمتہ اللہ علیہ جو آخری ملاقرو بولے ہی چوتھو ملاقرو ہے غلام نبی شدی جو سائیں عیاض شاہ جو مقابلہ ہو جن میں سائیں عیاض شاہ بل کھڑی ہولیو محبت فقیر جو فائنل بل بے جوڑ جو پہرے جوڑ جو بل کھڑی ہو سائیں عیاض علی شاہ بخاری پہرے جوڑ جو بل کھڑی ہو پہلوان عیاض علی شاہ بخاری حضرت محبت فقیر رحمت اللہ علیہ جو پندرہ سو روپیہ بل کھڑی ہو صدام ملا جو بل کھڑی ہو گلدستو خاص کیلی حضرت محمد فقیر رحمۃ اللہ علیہ جو میلو چیف جسٹس لطف علی مان رہے پندرہ سو روپیہ انعام ان کے ملو پہلوان سکندر جانڈے کے ہزار روپیہ قمبر علی شدی ہزار روپیہ نجبی شاہانی ہزار روپیہ صدام ملا بلوچستان بلوچستان قادی نشین سائیں جان محمد سائیں میر محمد موجود ہیں لطف علی صاحب ان سے گڈ موجود ہے حضرت محبت فقیر رحمۃ اللہ تے اسا موجود ہوں سائیں حمید اللہ جی سائیں حمید اللہ اسے حاجی انان بھکگ موجود ہے ملاکھنے میں سائیں حمید اللہ سو سو کٹو لے اڑائی کر
نام دیو بادشاہ کے نام دیو